للقارة سي انا لوردا مه قلش لوت ساس مه حاسم خاص يار كافي تيكي نها لاس بي سر في ميري تاج اور شوٹي تو پي ساج ہے ميري گاني چسلی بم بسکوتا آباز ہے ساتے ساري لوجيكل جيمي نيوٹرون کا برين پر سے کام پورے سے ایک اور کی بات ہے قلشی لڑکے خطرناک ڈاؤٹ کی کیا بات ہے اپنا ٹورا جگ میں ہائی رولا تو دا سکائی ہم کو مٹا سکے یہ زمانے میں دم نہیں ہم سے زمانہ تو ہے مگر زمانے سے ہم نہیں ہم سے زمانہ تو ہے زمانے سے ہم نہیں ہائی لیول بندے کبھی رہتے نہیں ہائی وے پنگا لینے والوں کی تھوت بھی سچائی ہے سپنے دیکھو تم ہم نے رات جاگ بنائی ہے شیئر مارکیٹ سے ہو رہی بھائی کی کمائی ہے بھائی کی کمائی ہے ایسے نہیں کٹیاں ہزاروں کی اڑائی ہیں دوستی میں دوست دوست کا خدا ہوتا ہے محسوس تب ہوتا ہے میرے دوست جب وہ دوست جدا ہوتا ہے یاد رکھنا آگے گلی والے فیل میں لڑکے پورے تیور میں دل سے رہتے فیور ہے پالتو نہ مگج ماری رکھتے اپنا کام بھاری نام بھاری دو دھاری تلوار ہیں ایک طرف پریوار اب تجھے جگری یار ہے کلیشی اپنے یار کلیش مچاتے ہیں پیٹ بھر کے کھاتے ہیں بکیتی نہ بتیاتے ہیں دنگا ہوا جو ایک فورس لے کے سارے چلے آتے ہیں بھائی اپنے راؤڈی پاور رکھتے جیب میں پیسوں کی بات چھوڑ پاؤنڈ پڑے اکاؤنٹ میں راؤنڈ میں فگر ویلیو ہائی گھر والوں کی ہم نے کبھی ناک نہیں کٹائی شہر میں آ کے پوچھ ٹورا تیرے بھائی کا سب چھوڑیں گے گھر تک شہر کے جمائی سا بھائی صاحب کلیشی لڑکے ہائی کلاس بے مطلب انگلی کر دیتے پھر گتی صاف اس کی اس کی کرنا چھوڑ فرضی والی بات ہے بھائی اپنے سب ٹھیک خاصم خاص یار ہیں گانا اپنا ایک نمبر پرو والی بات ہے سننا لالا بیٹ پہ للکار کی آواز ہے Last.